नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, कुल्ले ईमान, नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, यजीदियत, पाक सहरा दे घराने दे हर दुश्मन से लाना और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। मलिक सज्जाद साहब की वालिदा मरहुमा की दर्जात की बुलंदी के लिए एक सूरह फातिहा तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतुल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यम व आदमो बैनल माइ वत्तीन वालिदैहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला तबारका फ़ी कलामिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा। दुआ गो हूँ परवरदिगार आलम हम सब पे इस फर्शदा पर बैठना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। बानी मजलिस मोहतरम मलिक सज्जाद साहब और उनके खानवादा की मालिक तौफीकात में इजाफा फरमा। इस बड़े दरबार से कोई भी खाली दामन न जाए। इस मजलिस का जो सवाब हो वो सज्जाद साहब की वालदा के नाम-ए-माल में दर्ज फरमा। कबूलियत के लम्हात हैं चूँकि मासूमीन के जिक्र में मांगी दुआ रद्द नहीं होती, इसलिए मिलकर दुआ मांगे। जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा, जो मकरूज़ हैं उनके कर्ज अदा फरमा, जो बे औलाद हैं उन्हें औलाद दरीन अता फरमा। अज़ादारी सैयदुल शुहदा दुनिया के जिस किसी हिस्से में भी हो रही है पालने वाले तो सबकी खुद ही हिफाजत फरमा। मेरे भाई जनाब मिर्ज़ा नदीम अब्बास साहब जो एक बार फिर वीडियो आपकी मुलाकात का वसीला बने, मालिक ने इनके आइज़ अक़रबा के साथ शादाबाद रखें। लाखों दुआओं की दुआ पालने वाले हमारे वारिस का ज़रूर जल्द फरमा, हमारे इमाम को हमसे राज़ी फरमा। एक सलावात इतनी बुलंद भेजें जितनी मोहम्मद वाले मोहम्मद ने ताकत अता फरमाई है। बगैर किसी तमहीद के आज की गुफ्तगू का आगाज करना चाहता हूँ। मजलिस मेरो राग के उस इमाम से मंसूब है जिसके नाम से हमारा फ़िक़ा पहचाना जाता है। तो मैं जो चाहूँगा, मेरा इल्मी मनसब भी यही है और वक्त का तकाज़ा भी यही है कि जितनी बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करूँ वो अपने इसी इमाम के हवाले से, क्योंकि हम ये तो कहते हैं कि कुल्लुना मोहम्मद, के सब के सब मोहम्मद हैं और ये सब के सब अली हैं, तो फिर हर कोई फजीलत में अली है, हर कोई हकीकत में मोहम्मद है। इस बात को आप मद्देनज़र रखेंगे तो जो मैं चंद बातें आपके खिदमत में पेश करूँगा वो इंशाअल्लाह आपको लुत्फ़ आएगा। जिस इमाम के नाम से फ़िक़ा पहचाना जाता है, फ़िक़ा जाफ़रिया, नाम बच्चा भी जानता है, इस इमाम का जाफ़र है और लक़ब सादिक है। आले मोहम्मद के घर में जिस तरह हर कोई सरदार है मगर मोमिनीन का अमीर फ़क़त अली है। नहीं सब बोलने में तो लुत्फ़ आएगा। पढ़े लिखे लोग बैठे हैं और जंग है और इस धरती का ताल्लुक अदब से है, तो मैं कोशिश करूंगा क्योंकि आरिफाना बातें आप सुनने के आदी हैं, तो बस थोड़ा सा मेरा साथ दीजिएगा, क्योंकि मुझे मेरी मजबूरी ये है कि मुझे इधर उधर की बात आती नहीं है। मैंने जितनी देर पढ़ना है फजीलत अहले बैत आप तक पहुँचाना है। जैसे सरदार सब है मगर अमीरुल मोमिनीन, फ़क़त लक़ब किसका है? सब बोलो, अली मौला का।
ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح مجتبیٰ سب ہیں مگر حسن مجتبیٰ میرے آپ کے دوسرے امام ہیں. شہید سب ہیں مگر سید الشہداء سلطان کربلا ہیں. ندی بھائی اگر یہ بولے تو میں کہوں عابدین سب ہیں مگر زین العابدین. بولتے آئیے گا میرے آپ کے چوتھے امام ہیں. اسی طرح علم ہر ایک امام نے اپنے ماننے والے کے سامنے رکھا مگر باقر العلوم میرا پانچواں امام ہے. اسی طرح مجھے معلوم نہیں کہ کون کتنا بولے گا. سچے سب ہیں مگر صادق کا لقب. بہت مہربانی. تھوڑا تھوڑا بولتے آئے گا. صادق آل محمد کا لقب کس کے پاس آیا؟ نہیں. مرزا صاحب یہ تھوڑا سا میرا ساتھ دیں اور روایتی مجلس سمجھ کے نہ سنیں تو میں ان کی خدمت میں وہ غور نایاب پیش کرنے لگا ہوں کہ یہ میرے حق میں دعا فرمائیے. اور اگر آپ نے بے نیازی کی تو پھر مجھے بھی مجبوراً لوگوں کی طرح ویسے ہی پڑھنا پڑے گا جیسا آپ سننے کے عادی ہیں. لیکن میں کوشش کروں گا کہ بات آپ سمجھ جائیں. صادق سب ہیں مگر صادق آل محمد لقب میرے اور آپ کے چھٹے امام کا ہے. پھر سمجھنا صادق آل محمد کے گھر کا صادق یہ امام ہے. معلوم ہوا یہ امام اس صفت میں اپنی دادی زہرا پر گیا یا فاطمہ صدیقۃ الکبریٰ ہے یا یہ صادق آل محمد. اللہ اکبر. بہت مہربانی جناب. بہت شکریہ. اور ہاتھوں کی خیر ہو جو 14 کی مدہ میں بلند ہوتے ہیں. مقصد جو تھا وہ آپ نے پورا کیا. مالک آپ کو آباد و شاد رکھے. امام جعفر صادق علیہ السلام کہ جس کے نام سے ہمارا مذہب ہمارا فقہ پہچانا جاتا. تو نہیں کہ اب جملہ کہوں جس پر سب بولیں گے یعنی اللہ اکبر. سنونی کا دعویٰ علی نے کیا لیکن سنونی کی صفات کے مظہر یہ 14 ہے. اللہ اکبر. یعنی اگر علی نے کہا نا کہ مجھ سے سوال کرو تو یہ فقط علی کی بات نہیں ہے, یہ اس امام کی بات ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ اگلے جملے پر کون کتنا بولے گا. میرے اور آپ کے اسی چھٹے امام کے پاس ایک شخص نے آ کر سوال کیا. اس نے کہا مولا آپ لوگوں, دیکھیے اس میں میرا اور آپ کا فائدہ ہے. اس نے کہا مولا آپ لوگوں کو ماننے کا فائدہ کیا ہے؟ سب بولیں گے تو لطف آئے گا, سب بولیں گے تو لطف آئے گا. سال گزشتہ آپ نے اس امام پر اتنا اچھا سنا کہ آج میرا دل ہے کہ میں بات کو 2 قدم آگے لے کر چلوں. اگر بولیں کیا کہا مولا آپ لوگوں کو ماننے کا فائدہ کیا ہے؟ میں پھر بات ہو رہا گا, پھر دیکھوں گا کہ جہاں تک آواز جانی ہے پردے میں میری ماں بہنیں بیٹھی ہیں, لائیو پتہ نہیں کون کون دیکھ رہا ہے. میں دیکھوں گا کہ اس جملے کے بعد کون کتنا بولے گا. حضور کہا مولا سے سائل نے کہ مولا آپ لوگوں کو ماننے کا فائدہ کیا ہے؟ میرے اور آپ کے صادق امام نے مسکرا کر فرمایا کہ اس سے بڑھ کر ہمیں ماننے کا انعام اور فائدہ کیا لوگے؟ قبر میں مر کے تم جاتے ہو, سوالات تم پہ ہوتے ہیں, جوابات میرا دادا علی دیتا ہے. کیا بات ہے. مالک آپ کو سلامت رکھے. ان ہاتھوں کی خیر ہو جو 14 کی مدہ میں بلند ہوتے ہیں. جو ابھی تک نہیں بولا میں کوشش کروں گا کہ وہ امام کے فرمان پر بولے. دیکھیے میں تو پڑھنے کے لیے آ گیا, میرے بھائی ندیم عباس صاحب نے کہا کہ مجلس پڑھنی ہے, میں حاضر ہوں. میں تو اپنے حصے کا کام کر رہا ہوں, لیکن میں آپ کو کیوں چاہتا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ ساتھ برابر کا بولیں, ان کی مدح میں نعرے لگائیں, داد دیں, سبحان اللہ کہیں, واہ واہ کہیں, ماشاءاللہ کہیں. اس کی ایک واحد وجہ ہے کہ میرے اور آپ کے چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جو ہمارا ماننے والا ہے وہ دنیا میں ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لے. ساحل نے کہا مولا کیسا معاہدہ؟ فرمایا دنیا میں ہمارے ذکر میں تم بولو, تمہاری قبر میں آ کر ہم بولیں گے. اللہ بسم اللہ.
जाते हो, सवालात तुम पर होते हैं, जवाबात मेरा दादा। थोड़े गैप से जंग आया हूँ और अली ने जंग का प्यार हमेशा सर आंखों पर रहा है। जुमला एक और कहना चाहता हूँ, अगर आप, बात मुश्किल है लेकिन सारी मुश्किल कुशा के मानने वाले बैठे हैं। क्योंकि ये बात आपने इतने अच्छे अंदाज में सुनी है तो अब मेरा दिल चाह रहा है कि मैं अगली बात भी, अगर मेरे नौजवान दोस्त बोले तो मैं कहूँ। इसी ईमान से साहिल ने कहा था, मौला आप लोग कौन हैं, हम कौन हैं और अल्लाह कौन है? नहीं, मेरे थोड़ा सा बोलिएगा मेरे साथ, क्या कहा मौला आप लोग कौन हैं, हम कौन हैं और अल्लाह कौन है? एक ही लाइन में मिर्जा नदीम साहब इमाम ने ऐसा जवाब दिया कि कम से कम हमारी नस्लें सबर गए। जानते इमाम ने कहा सुनो, हम 14 खालिक और मखलूक के दरमियान एक राब्ते का नाम है। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। ये जो इल्म दोस्त बैठे हैं जो इल्म की कदर करते हैं वो जरूर बोलेंगे, क्योंकि बात मेरे साथ एक इमाम की क्या कहा, हम खालिक और मखलूक के दरमियान एक राब्ते का नाम है, एक वसीले का नाम है। हो सकता है कि उस वक्त साहिल ने हमारी मुश्किल आसान करने के लिए इमाम से सवाल करना। उसने कहा मौला कैसा राब्ता, कैसा वसीला? लुत्फ उसी को आएगा जो मेरी तरफ देखेगा। कहा मौला कैसा राब्ता है, कैसा वसीला है? इमाम ने कहा तुम्हारे समझने के लिए बस यही काफी है, हम 14 उधर से लेते हैं इधर देते हैं। बहुत मेहरबानी, आप भी सलामत है मालिक, आप उन हाथों की खैर हो जो 14 की मदद में बुलंद होते। मालिक कभी उन्हें किसी का मोहताज ही ना करे, मेरा साथ दीजिएगा। मैं एक अक्सर जुमला मैं सुनता हूँ, हमारे पढ़ने वाले बरादरान कहते हैं जी अगर कोई दान देता ना वो कहता जी बिस्मिल्लाह अल्लाह आपको किसी कमीने का मोहताज ना करे। मैंने कहा मेरा इस पर भी इख्तिलाफ है, अल्लाह हो आले मोहम्मद का मानने वाला किसी आला ज़र्फ़ का भी मोहताज क्यों करे? तवज्जो है, अल्लाह सिवाय 14 के किसी का मोहताज ना करे। तवज्जो चाहूंगा, तवज्जो चाहूंगा। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। बोले तो अगला जुमला कहो। क्या कहा? हम नबी में पूछा कि आप कौन हैं, हम कौन हैं, अल्लाह कौन है? इमाम ने क्या जवाब दिया? फरमाया हम खालिक और मखलूक के दरमियान एक राब्ते का नाम है, एक वसीले का नाम है। साहिल ने कहा मौला कैसा राब्ता, कैसा वसीला? इमाम फरमाते सुन, हम उधर से लेते हैं इधर देते हैं, इधर से लेते हैं उधर देते हैं। सब बोलेंगे तो लुत्फ आएगा, सब बोलेंगे तो। फरमाया उधर से लेते हैं इधर देते हैं, इधर से लेते हैं उधर देते हैं। साहिल ने फिर सेटेलाइट टाउन संग में आने वाले तमाम शिया सुन्नी दोस्तों की मुश्किल हल करने के लिए इमाम से सवाल कर दिया। उसने कहा मौला जहाँ इतनी बात बताई ये भी बता दें, वहां से क्या लेते हैं और यहाँ से क्या लेते हैं? दुख लगेगा उस बंदे पर जो मेरी बात समझ के ना बोला। अगर शय बड़े मवद्दत हैं और बगैर मुझे पासपोर्ट के सेटेलाइट टाउन की बारगाह से उड़कर जन्नतुल बकी जाना चाहते हैं तो फिर तैयारी करें। इमाम ने क्या कहा? हम उधर से लेते हैं इधर देते हैं, इधर से लेते हैं उधर देते हैं। साहिल ने हाथ जोड़कर कहा मौला वहां से क्या लेते हैं और यहाँ से क्या लेते हैं? हजूर इमाम फरमाते सुनो, हम उससे रिस्क लेते हैं, औलाद लेते हैं, दौलत लेते हैं, नेमत लेते हैं, शोहरत लेते हैं, मौत लेते हैं, हयात लेते हैं, तुम्हें लेते हैं, तुम्हारी नमाज लेते हैं, रोजा लेते हैं, हज लेते हैं, ज़कात लेते हैं, उसे देते हैं। इमाम ने फरमाया हम 14 खालिक और मखलूक के दरमियान ऐसा राब्ता है, अगर हम दरमियान से निकल जाए ना वहां की चीजें यहाँ आए ना यहाँ की चीजें। मौला आपकी खैर फरमाए, आले मोहम्मद आपको बात रखे। इमाम ने कहा उससे रिस्क लेते हैं। अब जिन्होंने दाद दी है फिर उनका हक है कि वो आगे भी दाद दें। फरमाया उससे रिस्क लेते हैं, औलाद लेते हैं, दौलत लेते हैं, नेमत लेते हैं, शोहरत लेते हैं, मौत लेते हैं, हयात लेते हैं, तुम्हें लेते हैं, तुम्हारी नमाज लेते हैं, रोजा लेते हैं, हज लेते हैं। मैंने
نے आप तक विलायत पहुंचानी है, मगर किसी गाली गलौज या डंडे के जोर से नहीं। मैंने तो आपको इखलाकियात के दायरे में रहकर आप तक विलायत अली अलैहिस्सलाम का पैगाम पहुंचाना है और पहुंचा दूं। इमाम ने कहा तुम्हारी नमाज लेते हैं, रोजा लेते हैं, हज लेते हैं, ज़कात लेते हैं, उसे देते हैं। यानी फरमाया कि तुम्हारा कोई भी अमल ऐसा नहीं है जो हमारे पास से होकर ना जाए। तुम्हारी नमाज हमारे पास से होके जाती है, तुम्हारा रोजा हमारे पास से गुजर के जाता है, तुम्हारा हज हमारे पास से जाता है। जब जाना हर अमल 14 के पास से गुजरता है, तो फिर आज के बाद नमाज पढ़ने से पहले देख लेना इनकी दुश्मनी तो शामिल नहीं है। दुश्मनी तो शामिल नहीं है। रोजा रखने से पहले देख लेना कि ये राजी भी है या नहीं। ना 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 बात आई है, लोगों पर कहें तो कर दो। जो पीछे बैठे, जो कैमरे से पीछे बैठे, दूर तक जहां तक जो खड़े हैं बैठे, कर दो बात। इमाम ने कहा तुम्हारा कोई अमल ऐसा नहीं जो हमारे पास से होकर ना जाए। क्या मतलब? कोई काम करना हो तो पहले देख लेना क्या हम राजी भी हैं। चलिए नमाज पर ही बात कर लेते हैं, ठीक है ना। मुफज्जल छठे मौला का बड़ा जलील क़द्र सहाबी है हुजूर, उसने आकर इमाम से कहने का मौला अल्लाह ने जो हम पर नमाज वाजिब की, यानी अगर अपनी इबादत ही करवाना है, ये बात इतनी इत्मीनान से करूंगा, मुझे यकीन है आले मोहम्मद की अता पर कि जब मैं नतीजा दूंगा तो कोई जबान ऐसी नहीं होगी कि जो 14 की मदा में हरकत न करे। लेकिन इस बात को सुनने के लिए पहले मुझे ऐसी ही खामोशी दरकार है, फिर बात करूंगा। कहने लगा मौला अगर अल्लाह ने अपनी इबादत ही करवाना मकसूद थी तो उसने नमाज क्यों वाजिब की? अगर वो कहता इंसान से कि सुबह उठो और उठकर 500 मरतबा अल्लाह अकबर कहो तो क्या इबादत ना होती? अगर वो कहते दोपहर को खाना खाने के बाद 100 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कह लो तो अल्हम्दुलिल्लाह कहना भी तो इबादत है। हाँ ऐसे ऐसे बस इतना आराम से सुनते रहिए। इमाम ने कहा कहना क्या चाहता है? उसने कहा मौला अल्लाह ने नमाज ही वाजिब करनी थी तो फिर नमाज भी एक ही रुकन पे रख देता। ये नमाज में क़याम भी रखा, ये रुकू भी रखा, ये कौद भी रखा, ये सजदा भी रखा। मुझे खबर नहीं है कि आज कौन कितना बोलेगा, बात मेरे छठे इमाम की है, बोल सकते तो बोलेगा। इमाम फरमाते बैठ जा, क्या तू समझता है कि नमाज में जो ये क़याम रुकू है ये किसी मकसद के बगैर है, बेमकसद है? उसने कहा मौला इनका कोई मकसद है? इमाम ने कहा हाँ, पहले जुमले पर अंदाजा होगा। उसने कहा मौला नमाज में फिर क़याम रुकू क्या है? इमाम ने कहा सुन, नमाज में जो क़याम है अल क़याम हुवा मोहम्मद, फरमाया क़याम नुमाइंदगी करता है मेरे नाना मोहम्मद की। अब सब बोलना, फरमाया नमाज में जो रुकू है ये नुमाइंदगी करता है मेरे दादा अली की। जंग वालों को बताऊंगा तो समझेंगे कि अली रुकू का मालिक है, तभी तो हालत रुकू में ज़कात देता है। बोलते आइएगा, बोलते आइएगा, बोलते आइएगा। फरमाया नमाज में जो क़याम है ये नुमाइंदगी करता है मेरे नाना मोहम्मद की। सारे पढ़े लिखे चेहरे जरा मेरे साथ देना। फरमाया रुकू नुमाइंदगी करता है मेरे दादा अली की। फरमाया जो नमाज में हालत कौद है, यानी एक सजदा करने के बाद चाप उठ के बैठते हैं, फरमाया ये नुमाइंदगी करता है मेरे दादा हसन की। फरमाया जो नमाज में सजदा है ये नुमाइंदगी करता है मेरे दादा हुसैन की। साहिब ने हाथ जोड़कर कहा वाह मौला, आज के बाद नमाज पढ़ने का अजब लुत्फ आएगा। क़याम करूंगा तेरा नाना याद आएगा, रुकू करूंगा तो तेरा दादा याद आएगा, कौद करूंगा तो तेरा दादा हसन याद आएगा, सजदा करूंगा तो तेरा दादा हुसैन याद आएगा। जाने जो लगा जंग वालों। इमाम ने कहा बैठ, बात पूरी सुन के जाओ। उसने कहा क्या? मेरा और आपका छठा मौला फरमाता सुन, नमाज में क़याम मेरा नाना मोहम्मद, रुकू दादा अली, कौद दादा हसन, सजदा दादा हुसैन, और नमाज में
سیدہ سلام اللہ علیہ جملہ کہہ دوں نہیں سب بولیں قیام چلو تو اپنی گھر والی بات ہوگی نا کہ آپس میں آپ بول رہے ہیں تو میرا بھی دل کر رہا ہے کہ میں بھی آپ سے قیام کون ہے امام نے کیا فرمایا رسول رکوع ابھی تو بولا قعود سجدہ نیت کون نہیں سب بولیں گے تو پھر مزہ آئے گا نیت کون ہے سیدہ سلام اللہ پکی بات ہے نا چھٹے امام کی بات پر ایمان ہے نا یقین ہے نا کہ نیت کون ہے جناب سیدہ حضور نیت ہے سیدہ آج معلوم ہوا کہ رسول نے کیوں فرمایا تھا انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے نیت ہے بطول کیا مطلب عمل کرنے سے پہلے دیکھ لینا بطول راضی ہے یا ناراض یقین کیجئے کہ اتنا اچھا آپ سماعت کر رہے ہیں کہ میرے تو ذہن کے مزید دریچے کھلتے جا رہے ہیں پر کیا فرمایا رسول نے انما الاعمال بالنیات عمال کا دار و مدار اور نیت کون ہے کیا مطلب عمل کرنے سے پہلے دیکھ لینا سیدہ راضی ہے اتنی اچھی داد اتنی اچھی ربائیاں اتنی اچھی نعرے لگا رہے ہیں تو میں یہ جملہ اپنے بزرگوں کو ہدیہ کرنا چاہتا ہوں یہ جملہ میں نے اگر ان کو سمجھا دیا تو وہ دعا فرمائیں اور جوان اگر سمجھ جائیں تو آپ نے بولنا ہے بس یہ کام سنیے اور پھر سنیے فرمایا نیت ہے میری دادی سیدہ ابھی جب مغربین کی نماز ہوئی ہوگی تو آپ میں سے کوئی نہ کوئی احباب تو یہاں موجود ہوں گے نہیں تو آج میرے کہنے پر کل صبح فجر کی نماز میں یا ظہر میں تجربہ کر لیجیے گا نیت ہے سیدہ حضور ایک شخص نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو اور پوری مخلوق دیکھ رہی ہو کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے تو اسے اس نمازی کی نماز کا قیام نظر آتا ہے رکوع نظر آتا ہے قعود نظر آتا ہے سجدہ نظر آتا ہے ایک نیت ہے جو ہے بھی اور نظر نہیں آتا توجہ ہے آپ سب لطف آ رہا ہے مولا آپ کی خیر فرمائے سنتے آئیے گا فرمایا نیت ہے جو ہے بھی بات آگے سے آگے چلتی جائے گی اگر اسی طرح ساتھ دیں اور دیکھیں جیسے جیسے باتیں ہو رہی ویسے ویسے ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے یہ ہوا کے جوکہ معلوم نہیں کس کی آواز نجف پہنچائے کس کی آواز کربلا پہنچائے کس کی آواز جنت البقیع پہنچائے تو ذرا پھر ساتھ دیتے آئیے اور بول جائے گا نیت ہے جو ہے بھی چونکہ میری ایک عادت ہے کہ میں جہاں سے بات شروع کرتا ہوں کوشش کرتا ہوں کہ نتیجہ بھی اسی بات پر جا کرتا ہوں ٹھیک ہے نا ایسے نا میرے بھائی کے ناظم ممبر مالک آباد رکھے اتنی محبت کے ساتھ مولا کے منا خانوں کو بلاتے ہیں مالک کبھی کسی کا محتاج نہ فرمائے میں نے جو ابتدا میں بات کی اسی طرف آتا ہوں یہ جتنی دیر لگی یہ اس بات کی تمہید میں لگی چھٹے امام نے کیا فرمایا تھا کہ اس سے بڑھ کر ہمیں ماننے کا انعام کیا لوگے قبر میں مر کے تم جاتے ہو سوالات بولو جوابات بات علی کی ہو شہر چھنگ ہو سننے والے آپ جیسے ہوں تو اتنی خاموشی نہیں سوالات ہم پر ہوتے ہیں جوابات سب بولو جوابات علی دیتا ہے میں نے بھائی میں نے جستجو کی کہ سوالات ہم پر ہوں اور جوابات علی دے تو کوئی علی کی زندگی کی ایسی بات سامنے آ جائے کہ اطمینان قلب ہو جائے کہ سوالات ہم پر جوابات بولو میں نے تلاش کیا کہیں تو آپ کو بھی سنو مسجد کوفہ ایک سائل مسجد کوفہ میں آیا سمیٹ لی آج کی بات اور نتیجہ آج کا
اس جملے کا، اس فرمان کا. اگر تو میں آپ کو بتلاؤں نا، یہ جو رشتے ہیں نا ہمارے، یہ بھی اس امام نے پہچان کروائی. معلوم ہے کیا کہہ کر چھٹے امام نے فرمایا تھا ولایتی خیر من الولادتی. چھٹے امام فرماتے ہیں میرا فخر یہ نہیں ہے کہ میں علی کی اولاد سے ہوں، میرا فخر یہ ہے کہ میں علی کی ولا پر ہوں. اللہ اکبر، اللہ. فرمایا میرا فخر یہ نہیں ہے کہ میں علی کی اولاد سے ہوں، میرا فخر یہ ہے کہ میں علی کی. سائل نے کہا مولا آپ نے خون کے رشتے پہ فخر نہیں کیا، یہ ولا کے رشتے پہ فخر کیوں کیا؟ امام فرماتے ہیں خون کا رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، ایک ولایت کا رشتہ ہے. بولیے جو کبھی تھک گئے تو چھوڑ. شکریہ، مہربانی. بہت شکریہ. مجھے سکون، اطمینان، خوشی ہر شے مالک اس منبر پر میں بس یہی دعا دے سکتا ہوں کہ مالک آپ کو کبھی بھی کسی کا محتاج نہ کرے. اب سنیے، مسجد کوفہ ایک سائل آیا، آخر کہتا کوئی ہے جو مجھے 2000 دینار بطور قرض دے. کتنے؟ 2000 دینار بطور قرض. ایک شخص نے کہا سب کا فائدہ ہے اس بات میں، یقین کیجیے. ایک شخص نے کہا ہمارے پاس تو نہیں ہے. خود ایک سامنے سے علی آ رہے ہیں. مٹاتے مٹاتے دنیا مٹ گئی، علی کا نام کل بھی چمکتا تھا. بولیے علی کا نام اور علی کا نام ہمیشہ رہے گا. یہ سوچ کے، یہ بات سمجھ کے اب سمجھ. اسے کہ 2000 دینار بطور قرض چاہیے. شخص نے ہمارے بات سنی، وہ ایک سامنے سے علی آ رہے ہیں، اپنی حاجت علی سے بیان کر تیرا کام ہو جائے گا. مولا آپ کی بھی خیر فرمائے. اتنا بہترین ساؤنڈ، عالم محمد سب کو آباد ہے لائف جہاں جہاں جس چینل سے دیکھی جا رہی ہے. مالک ان سب کو بھی آباد ہے. کہ تو سامنے سے علی آ رہے ہیں، اپنی حاجت علی سے بیان کر تیرا کام ہو جائے گا. ابھی مولا کے پاس آئے گا. بات دھیرے سے کروں گا، میں پہلے کہہ رہا ہوں، آرام سے کروں گا اور دیکھوں گا کہ زور سے کون سن سکتا ہے. کوئی اتنی دیر سے میں زور لگا رہا ہوں اس بات پر، آپ زور لگا لیں اس بات کو، میں آرام سے کر رہا ہوں. ہاں جی ہاں، یہ خطیب بسم اللہ مولا آپ کو بات ہے. خطیب عالم محمد قبلہ حضرت حسن زیدی صاحب اعلیٰ مقاموں نے فرمایا تھا کہ جب بات میں زور ہو تو بات زور سے نہ سنا کرو. جو ہے صاحبان کی مہربانی، بس تھوڑا سا ساتھ دیجیے گا، تھوڑا سا بولیے گا. کیا کہا کہ وہ سامنے سے علی آ رہے ہیں، اپنی حاجت مولا سے بیان کر تیرا کام ہو جائے. یا ایسے مولا کو سلام کے سلام ہونے کا، یا مولا نے جواب دیا. اب بات آرام سے اور آپ زور سے سنیے. کہنے گا یا علی مجھے 2000 دینار بطور قرض چاہیے. کتنے؟ 2000 دینار بطور قرض چاہیے. علی نے اس کی بات سنی، اپنا ہاتھ اس کی کلائی پہ رکھا اور علی نے اس کی کلائی جھنجھوڑ کر کہا. علی نے کہا کیا ہو گیا؟ مانگ علی سے رہا ہے، مانگ قرض رہا ہے. بہت مہربانی جناب، بہت شکریہ جناب. مولا آپ کی خیر فرمائے. آل محمد ان ہاتھوں کی خیر کرے جو 14 کی مدہ میں بلند ہو. بہت مہربانی، اتنا اچھا. بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ. فرمائے مانگ علی سے رہا ہے اور مانگ قرض رہا ہے. سمجھ آگئی. کہنے لگا غلطی ہو گئی، قرض نہیں چاہیے، آپ کی عطا چاہیے. بولتے آئیے گا، آپ کی کریمی چاہیے، آپ کی سخاوت چاہیے. اور شیعہ میں حیدر کرار سے بڑھ کر کون جانے کہ علی کی کریمی کیا ہے، علی کی سخاوت کیا ہے. میں اگر اپنی بات کروں تو یہ بچے بھی بول پڑیں گے کہ علی کی یہ سخاوت کم ہے کہ علی بیٹھے ہیں اور کمبر نے آ کے کہا سائل آیا ہے. امام نے کہا کیا چاہیے؟ روٹی مانگ رہا ہے. امام نے کہا دے دے. کہا روٹی دسترخوان میں ہے. کہا دسترخوان دے دے. کہا دسترخوان اونٹ پر ہے. کہا اونٹ دے دے. کہا اونٹ قطار میں ہے. کہا قطار دے دے. بڑی بڑی آپ کی سنی بات تھی، میرے ساتھ دیجیے گا. کیا کہا؟ مانگ علی سے رہا ہے، مانگ قرض رہا.
کہنے کا غلطی ہو گئی کرنی چاہیے بہت اچھا سوچ. اب میرا دل لگ گیا اب آپ جب چاہیں گے جنگ حاضر ہو جاؤں کیونکہ بچہ سن رہا ہے. ہاں جہاں اچھے قدردان ہو تو وہاں پر پھر آنا ضروری نہیں واجب ہو جاتا ہے. کہنے کا کرنی چاہیے تیری عطا چاہیے تیری کریمی چاہیے تیری سخاوت چاہیے. علی فرماتے چل میں اس وقت تجھے دے سکتا ہوں مگر کسی اور کا بھی بھلا کرنا ہے تو ذرا کہیں اور چلتے. کہنے کا مولا کہاں؟ فرمایا چل تو ساتھ چلا اپنے زمانے کی بہترین شاعر احمد کوفی کے دروازے پر علی لے کر آئے. چھٹے امام کی بات نہیں بولے گا جواب ہاں بس علی نے دستک دی. احمد کوفی نے دروازہ کھولا مولا کو دیکھا سلام کیا قدموں میں گر کر کہنے لگا مولا خدا کسی کو کہا ہوتا میں حاضر ہو جاتا. امام نے کہا خود آیا ہوں مرضی سے آیا ہوں اور ایک کام آیا. بولیے گا خود آیا ہوں. مولا بانی ملی جناب ملک فجاز صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ان کی والدہ کے مالک درجات بلند فرمائے. جملے کا لطف لیجیے گا. کیا کہا خود آیا ہوں اپنی مرضی سے آیا ہوں اور ایک کام آیا. کیا میں کیا چاہتا ہے علی تجھے جنت میں ایسا گھر دے جہاں 5 نہریں بیک وقت بہتی ہیں. لطف لیجیے گا کتنی نہریں؟ 5 بولیے 5 نہریں بیک وقت بہتی. آج ایک صلوات آپ آواز بلند پڑھیں. نہیں ایک درود پڑھیں اور آواز بلند پڑھیں گا. توجہ ہے جناب حاجی جواد عالم بھٹی صاحب بہترین مولا کے مدح خان. مولا نے آباد و شاد رکھے. اور ویسے بھی بات جنت پر آ گئی تھی تو پھر مرزا ندیم صاحب اور عالم بھٹی صاحب کا آنا بنتا کیونکہ بات امیر کائنات کے لبوں سے نکلی. احمد کوفی کے دور میں آ کر مولا نے کہا چھٹے امام کا فرمان پڑا تھا کہ سوالات تم پر ہوتے ہیں قبر میں اور جوابات میرا دادا علی دیتا ہے. اسی کی تشریح میں آج کا ایک جملہ اور بس پھر تبرک نہیں جملہ آج کا مذہب اور پھر آپ کو بہترین انداز میں مذہب سنانے کے لیے بھائی تشریف لے آئے جس میرے ساتھ لیجیے. علی فرماتے کیا تو چاہتا ہے کہ میں تجھے جنت میں ایسا گھر دوں جہاں 5 نہریں بیک وقت اسی کا مولا چاہیے. علی فرماتے آج ملے گا مگر 2000 دینار کے عرض. سب بولو گے تو لطف آئے گا. کہنے کا مولا 2000 تو 4000 لیجیے 6000 لیجیے. علی نے سائل کی ضرورت 2000 ہے. بیان میں نے آج کا سمیٹ لیا اندر گیا 2000 دینار لایا. علی نے سائل کو دیے. سائل سلام کر کے شکریہ ادا کر کے چلا گیا. اب خبر نہیں اس جملے پر کون کتنا بولے گا. علی فرماتے ہیں احمد کوفی جی مولا میں لاکھ کاغذ قلم دبا تجھے تیری جنت لکھ دوں. بولیے گا مولا آپ کو آباد و شاد رکھے. میں نے انہیں پہلے بتایا جہاں سے بات شروع کی تھی چھٹے امام نے کہا تھا اس سے بڑھ کر ہمیں ماننے کا انعام کیا دو کہ قبر میں مر کے تم جاتے ہو سوالات تم پر ہوتے ہیں جوابات میرا دادا علی دیتا ہے. اسی پہ آج کا نتیجہ لیجئے گا. علی نے کہا لا کاغذ قلم دبا تجھے تیری جنت. بولو چلو میرے ساتھ ساتھ آپ عالم بھٹی صاحب سے بھی پوچھ لیجئے گا. یہ اصول ہے کہ بڑے گھر کے نوکر بھی بڑے ہوتے ہیں. اچھا کبھی مرزا ندیم صاحب ایسے مجلس کے علاوہ آئے ہیں نا آپ کیا مہمان بندوں سے پوچھے گا کہ بڑے گھر کے نوکر بھی بڑے ہوتے ہیں. اور یہ معاشرے میں یہ قانون ہے بلکہ یہ روایت ہے کہ انسان نے اگر مالک کو پہچاننا ہو تو وہ نوکر کو دکھتا ہے. آپ کسی کے گھر جائیں چلو لاہور اور فیصل آباد تو قریب ہے کبھی کرلا علی سناب جائیں نا عالم بھٹی صاحب کی دولت قدر پر تو آپ وہاں پر جا کر دستک دیں اور ان کا ملازم آئے اور کہ جناب بسم اللہ آئیے بیٹھیے حاجی صاحب کو بلاتا ہوں تو آپ کہیں گے ہاں کیونکہ حاجی صاحب اچھی طبیعت کے مالک ہیں تو ان کا نوکر بھی خادم بھی ایسے ہی ہے. اور اگر خادم اگر آپ کے ساتھ فضول بات کرنے لگے تو آپ کہیں گے یار مالک کیسا ہوگا کہ نوکر کو تمیز ہی نہیں ہے. معلوم ہوا کہ بڑے گھر کے نوکر بھی بڑے ہوتے ہیں اور نوکروں سے بڑے گھر کی پہچان ہوتی ہے. آج معلوم ہوا بطول کی چوکھٹ پر سلمان جھاڑو کیوں دیتے تھے. گھر جا کر سوچیے گا بس میرا ساتھ دیجیے گا. کیا کہا علی نے کہ لا کاغذ قلم زبان تجھے تیری
मैं अली इब्न अबी तालिब ने अहमद कूफी को जन्नत में ऐसा कर दिया जहाँ पानी लेने भाई को बेटियों दस्तखत की मोहर दी और अली ने इसकी जन्नत की रसीद दी। अली चल रही है, मुझे खबर नहीं है कि मेरे मौजू के साथ कौन कौन कितना मरबूत है, ये मुझे अभी आज की इस बात पर अंदाजा हो जाएगा। अली अपने घर को चले, अहमद कूफी अपने घर के सहन में आया, अपनी ज़ौजा और अपने इकलौते बेटे को आवाज़ दी। जितनी देर में वो पहुंचते अहमद कूफी खुशी से जमीन पे गिरा और इंतकाल कर गया। ज़ौजा ने हाथ लगा के बेटे से कहा कि तेरा बाबा मर गया। उसने कहा क्या करूं? कहा जा अली अभी 2-4 गलियां दूर गए होंगे, अली को जाकर बता के आपका नौकर दुनिया से चला गया। अहमद कूफी का बेटा 2-4 गलियां दूर आया, सामने अली नजर आए, हाथ जोड़कर सलाम करके या अली आपका नौकर मेरा बाबा अहमद कूफी दुनिया से चला गया। अली मुस्कुराकर फरमाते मालूम था जाना था तभी तो लिख के दी थी। तवज्जो चाहो, मालूम था जाना था तभी तो लिख कर बोलो। गुस्ल अली ने दिया, कफन अली ने पिराया, जनाजा अली ने पढ़ा, लहद में अली ने उतारा, झटके सुनी दोस्तों में तब देखना, तलकीन अली ने पढ़ी, कब्र का दरवाजा बंद हुआ। आज के मौजू का नतीजा अली चले, अहमद कूफी का बेटा अली के कदमों में गिरा, कहने लगा तू किस किस का इमाम है? अली का इमाम है जिन्ना। क्या बात है? कहने लगा जब तू सबका इमाम है तो फिर बताना कि इस वक्त कब्र में मेरे बाबा के साथ क्या हो रहा है, बताना कब्र में मेरे बाबा के साथ क्या हो रहा है। अली मुस्कुराकर फरमाते पूछा अली से है, फिर बताऊं क्यों दिखाऊंगा। पूछा अली से है तो फिर बताऊं क्यों दिखाऊंगा। उसने कहा मौला मैं देख पाऊंगा? अली ने कहा मौला कैसे? पर मैं मेरे 2 उंगलियों में देख, जो देखेगा वो कब्र का मंजर होगा। अहमद कूफी के बेटे ने ऐसे झांका अली की उंगलियों में, गौर से देखा, हैरत से देखा, काफी देर देखा, खुशी से देखा, फिर ऐसे देखा, फिर ऐसे देखा, फिर ऐसे देखा, फिर ऐसे देखा। अली ने कहा क्या हुआ? कुर्बान था तुझ पे, कब्र के अंदर भी तू है, कब्र के बाहर पहुंचाने के लिए बाजारों में इतनी अंदाज में मसलन खान बैठे हैं। मैंने तबरुकन बसात कही कि ये जुमला कहना है कि ये रोना हसरत है अली की बेटियों की जो 11 मुहर्रम को बेबला नोटों पर बैठने लगी तो हाथ यहाँ बंधे हुए थे। एक ही जुमला कहा और बेबला नोटों पर बैठ गई। क्या हुसैन गवाह है ना? भैया मैं शाम जा रही हूँ मगर भैया मैं जब तक जिंदा रहूंगी इसी बात पे मातम करूंगी। भाई भी मेरा मारा